السلام علیکم ویورز، میں ہوں شاہد ریحان، ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اور ویورز، آج اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ہوا کا ایک بارے میں، جو کہ ایک ٹیکنالوجی ہے جسے استعمال کیا جاتا ہے کرکٹ میچز کے درمیان، اور اس کے ذریعے جج کیا جاتا ہے یہ کہ کیا یہ پلیئر رن آؤٹ ہے یا نہیں ہے۔ جب بالر کی جانب سے بال کروائی جاتی ہے تو اگر رستے میں بیٹس مین کا پیڈ یا کوئی اور حصہ، جسم کا اور حصہ آ جاتا ہے، اور یہ تاثر سامنے نظر آتا ہے کہ اگر یہ اس گیند کے سامنے بیٹس مین کا پیڈ یا دوسرا کوئی حصہ اگر نہ آتا تو یہ گیند لگ سکتی تھی وکٹوں میں، تو اس چیز کو جج کرنے کے لیے جو ٹیکنالوجی استعمال ہوتی ہے اسے کہتے ہیں واقعہ۔ واقعہ کا استعمال سب سے پہلے ملٹری میں کیا جاتا تھا، اور اسے ریڈار میں استعمال کر کے کسی بھی فائر کی گئے مزائل یا جیٹ کو کی موومنٹ کو جج کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا تھا۔ لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ ٹیکنالوجی دوسرے کاموں کے لیے بھی استعمال ہوتی رہی، اور اسے تھوڑا سا چینج کر کے استعمال کیا جاتا رہا کرکٹ کے لیے، اور کرکٹ میں آ کر اس ٹیکنالوجی کو استعمال کیا جاتا تھا تھرڈ امپائر کے لیے، جسے ہم ٹیلی ویژن امپائر کہتے ہیں، اس کے لیے اس کا استعمال کرتا تھا یہ امپائر، اور اس کے ذریعے دیکھا جاتا تھا کہ یہ پلیئر آؤٹ ہے یا نہیں ہے۔ تو ویورز، اب یہ ٹیکنالوجی بھی شاید ختم ہو جائے، کیونکہ اس کی جگہ ایک نئی ٹیکنالوجی لے رہی ہے جسے کہتے ہیں انٹل کی جانب سے پرووائڈ کی جا رہی ہے، اور اس کا نام شاید اب تک سامنے نہیں آیا، کیونکہ یہ نیو ٹیکنالوجی ہے جسے استعمال کیا جائے گا سب سے پہلے چیمپئن ٹرافی 2017 کے دوران۔ اور ویورز، کہا جا رہا ہے کہ یہ ایک ایسی ٹیکنالوجی ہے جس میں 8 ڈرونز کا استعمال کیا جائے گا، اور اس میں بیٹ سینسر بھی موجود ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیمروں کا استعمال بھی کیا جائے گا۔ ویورز، میچ کے دوران یہ ڈرونز اپنے کیمروں کے ذریعے کرکٹ کے مناظر کو دکھانے کے ساتھ ساتھ کسی بھی پلیئر کی موومنٹ کو جج کریں گے، اور کسی بھی پلیئر کے بیٹ یا بال کی موومنٹ کو جج کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ پچ رپورٹ کے حوالے سے بھی یہ جو رپورٹ ہے وہ بھی سامنے آتی رہے گی ان کے ڈرونز کی مدد سے۔ اور جو ہوا کا ایک استعمال کیا جاتا تھا اس پر کافی زیادہ پلیئرز کو اعتراض تھا، کیونکہ ہوا کے ذریعے جو کس وغیرہ کنٹرول کی جاتی تھی اس کا سب سے پہلے اس کو جج کر لیا جاتا تھا میچ سٹارٹ ہونے سے پہلے، اور پھر پورے میچ کے درمیان انہی جو ہے ڈیٹا کو استعمال کرتے ہوئے آؤٹ یا ناٹ آؤٹ دیا جاتا تھا۔ لیکن اب اس ٹیکنالوجی کے ذریعے کسی بھی میچ کے دوران کسی بھی وقت اگر کوئی چیز چینج ہوتی ہے، کوئی ویدر چینج ہوتا ہے، یا کسی بھی نمی کا زیادہ ہوتی ہے یا کم ہوتی ہے، تو اس کے لیے فوراً رپورٹ چینج ہو سکتی ہے، اور اس طرح سے صحیح طرح سے جج کیا جا سکتا ہے کہ یہ پلیئر آؤٹ ہے یا نہیں ہے، اور موومنٹ کنٹرول کی جا سکے گی، اور تازہ ترین پچ رپورٹس بھی تیار ہوتی رہیں گی۔ تو ویورز، یہ تھی نیوز اباؤٹ آئی سی سی چیمپئن ٹرافی اور ہوا کے بارے میں، کہ کس طرح ہوا کام کرتا ہے، اور اس کا استعمال پہلے کہاں کیا جاتا تھا اور اب کہاں، اور یہ کس طرح سے ختم ہو سکتی ہے۔ تو ویورز، اگر آپ کو اس ٹائپ کی ویڈیو اچھی لگتی ہیں تو آپ جاتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے جائے گا، کیونکہ اس چینل پر میں مزید اس طرح کی ویڈیوز لے کر آتا رہتا ہوں۔ تو آپ اگر آپ اس چینل کو سبسکرائب کر لیں گے تو میں جیسے کوئی نئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا آپ کو فوراً سے اس کا پتہ چل جائے گا، اور آپ اس ویڈیو کو دیکھ سکیں گے۔ تو نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملتے ہیں، تب تک لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔